الطاف کی خواتین مختار کپتان وقار رسل اور ان کے عملے کی جانب سے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی پرواز PK 304 لاہور کے لیے خوش آمدید. اب 11,300 میٹر کی بلندی پر پرواز کرتے ہوئے انشاءاللہ 1 گھنٹے اور 25 منٹ میں لاہور پہنچیں گے. برائے مہربانی یہ پادری بن پالیں, کرسی کی بچی بھی رکھیں اور کھانے کی میز بند کر لیں. آپ کی گزارش ہے کہ تمام الیکٹرانک آلات اور موبائل فونس بند یا موبائل فون پر کر دیں, کیونکہ ان کے استعمال سے جہاز کا کمیونیکیشن اور نیویگیشن نظام متاثر ہو سکتا ہے. البتہ یہ آلات اور موبائل فون ٹیک آف کے بعد حفاظتی بیلٹ باندھنے کے نشانات بند ہونے سے لے کر لینڈنگ کے لیے حفاظتی بیلٹ کے نشانات روشن ہونے تک استعمال کیے جا سکتے ہیں. اس بات کا احسان کر لیں کہ آپ اپنا درسی سامان نشست کے بعد کھانے میں حفاظت سے رکھ چکے ہیں. پی آئی اے کی تمام پروازوں پر تمباکو نوشی بشمول الیکٹرانک سگریٹ کا استعمال ممنوع ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا سفر ہمارے ساتھ خوشگوار اور آرام سے گزرے گا. پاکستان انٹرنیشنل انتخاب کا شکریہ.